أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم معزز ناظرین، ایک بار پھر اسلامک انفو اینڈ ہیلتھ میں آپ سب کا خوش آمدید. امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک ہے سورہ مریم پڑھنے کے فوائد. اس کو پڑھ کر آپ جو فوائد حاصل کر سکتے ہیں اس بارے میں بات کی جائے گی. میں اس سے پہلے بھی کافی ساری صورتوں کے فوائد بتا چکا ہوں، آپ چاہیں تو وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. تو چلیے اس کو شروع کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے. اس سورت کو اگر دولت مندی کے واسطے 7 دفعہ پڑھے بے شمار دولت پائے، اور پڑھنے والے کا حافظہ اس قدر بڑھ جائے کہ جس بات کو ایک مرتبہ سنے کبھی نہیں بھولے گا، بیمار لکھ کر پانی پی لے تو شفا پائے گا، اس نقش کو لکھ کر اگر باغ کے درخت پر باندھے تو اس سال بے شمار پھول اور پھل آئیں گے، اگر 7 روز لکھ کر بیمار پیے تو تمام امراض سے صحت پائے گا. جس گھر میں دیو یا پری کا خوف ہو، اس گھر میں یہ سورت لکھ کر گھر کی دیوار پر لٹکا دیں، تمام گھر والے امن میں رہیں گے. ہمیشہ پڑھنے والا جنت میں اعلیٰ مقام پائے گا. جو شخص روزگار کی تلاش میں ہو اور حیران ہو، وہ 7 دفعہ اس سورت کو پڑھ کر دعا مانگے تو انشاءاللہ روزگار مل جائے گا. اگر اس کو لکھ کر گھر میں رکھا جائے تو خیر و برکت ہوگی اور رزق میں بھی کشادگی ہوگی. اگر کسی شخص نے کسی نوجوان کی قوت مروی باندھ دی ہو اور وہ پریشان ہو، تو اسے چاہیے کہ باوضو سورہ مریم پڑھ کر دعا کرے، انشاءاللہ اس کی قوت مروی بحال ہوگی. اگر خود پڑھنا نہ جانتا ہو تو کسی سے 3 مرتبہ پڑھوا کر پانی پر دم کروا لے، اور روزانہ وہ پانی پیے جب تک طاقت بحال نہ ہو. پانی پیتا رہے انشاءاللہ تعالی صحت یاب ہوگا. تو ناظرین، یہ تھے سورہ مریم کے فوائد. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا، کمنٹ کیجئے گا، اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.